اپنے گھر والوں کا، اپنے خاندان والوں کا، اپنی فیملی، اپنے بیوی بچوں کا خیال رکھنا ثواب کا باعث ہے۔ وہ لوگ کہ جو اپنی فیملی، اپنے بیوی بچوں کا، اپنے خاندان والوں کا خیال رکھتے ہیں، ان کے لیے کوششیں کرتے ہیں، انہیں بہت ثواب ملتا ہے۔ یہ ایک عمل خیر ہے، یہ ایک نیک کام ہے کہ جسے ہمیں بہت زیادہ کرنا چاہیے۔ لیکن یہی نیک کام، یہی عمل خیر جب روزے جمعہ ہے تو اس کام کو کرنے کی بہت زیادہ تاکید ہمیں ملتی ہے کہ جب روزے جمعہ ہے تو اس کا اہتمام کرو۔ اسوۃ کافی جلد 6 میں پیغمبر اکرم کی ایک روایت ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب جمعہ کا دن آئے تو اپنے گھر والوں کے لیے پھل خرید کر لے کر جاؤ، گوشت لے کر جاؤ، تاکہ گھر والے روزے جمعہ کے آنے پر خوش ہوں۔ یہ روزے جمعہ کون سا روز ہے؟ روزے جمعہ روایتوں میں ملتا ہے کہ یہ امام زمانہ علیہ السلام کا دن ہے۔ روزے جمعہ امام زمانہ سے منسوب ہے۔ جمعہ کے دن جو امام زمانہ علیہ السلام کی زیارت ہے، اس میں ایک فقرہ یا مولایا یا صاحب الزمان، ھذا یوم الجمعہ وھو یوم، اے میرے مولا، اے صاحب زمان، یہ روز جمعہ آپ کا دن ہے، لہذا جب جمعہ کا دن آئے تو ہم اپنے گھر میں امام زمانہ علیہ السلام کے حوالے سے گفتگو کریں، امام زمانہ علیہ السلام کے نام پر اپنے گھر والوں کو بہترین کھانا کھلائیں، اپنے بچوں کی تربیت امام زمانہ علیہ السلام کی محبت کے ساتھ کریں۔ جب اپنے گھر میں روز جمعہ جب ہم اس طریقے سے گزاریں گے تو ہمارا بچہ امام زمانہ علیہ السلام کی تعلیم سے قریب ہوگا، ان کے دل میں امام زمانہ کی محبت پیدا ہوگی، گھر والے امام زمانہ علیہ السلام کی قربت کو محسوس کریں گے، اور جب ہم امام زمانہ کی محبت کسی کے دل میں پیدا کریں گے تو یہ خود امام زمانہ علیہ السلام کی نصرت کا بہترین ذریعہ ہے۔ لہذا کوشش کریں کہ اب جو آئندہ روز جمعہ آئے گا تو ہم اس روز جمعہ کو اس انداز میں گزاریں کہ جیسے امام زمانہ علیہ السلام کا ایک چاہنے والا گزارے۔